आफिया के शौहर ने आफिया के खिलाफ गवाही दी है। सिर्फ 6 इल्जामात अमरीकी अदालत ने आफिया पर लगाए हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आफिया सिद्दीकी उम्मत मुस्लिमा की और नबी कायनात की उम्मत की वो मज़लूम तरीन बेटी है जिस पर एक नहीं 2 तरह के जुल्म हुए हैं। एक जुल्म वो है जो अमेरिका ने किया है और दूसरा जुल्म वो है जो ख़ुद मुसलमान उम्मत की इस बेटी पर कर रहे हैं। हैरत से आदमी सोचता है कि इस अल्लाह की बंदी के साथ न जाने हमें क्या तकलीफ़ है, क्या दुख है, क्या परखाश है कि हम इस पर वो इल्ज़ामात भी आयद कर रहे हैं जो अमेरिका को भी नहीं सूझे, जो वहाँ की अदालतों को भी नहीं सूझे। आफिया सिद्दीकी पर असल में कई वीडियोज़ बनाई गई और उन सब का माखज़ दरअसल एक ही है। ये एक गार्डियन अखबार के सहाफ़ी है डेक्लन वास्ट। उन्होंने अपनी एक गवर्नमेंट के हिसाब से एक बयानिया तश्कील दिया है, उसी को उठा के उसका तर्जमा करके उस पर मुख्तलिफ वीडियोज़ बनाई जा रही हैं और अपनी इस बेटी पर ख़ुद अपने ही मुँहों से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। उसने पहला इल्ज़ाम ये लगाया जिसको हमारे लोग भी दोहरा रहे हैं कि 2003 से 2008 तक आफिया सिद्दीकी कहाँ थी। इनका कहना है कि आफिया सिद्दीकी ख़ुद अफ़गानिस्तान में गई थी, लेकिन नाज़रीन इकराम मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एक ऐसी बात है जिसको हर तरह से डिनाई किया गया है, क्योंकि आफिया सिद्दीकी को जब कराची से अगवा किया गया तो उसके बाद उसकी जो बगराम जेल में मौजूदगी है उसकी शहादत कई मल्टीपल नेशनलिटीज़ के लोगों ने दी हैं। देखिए ये बात हमें किसने बताई? हमें इवान रेडली ने बताई। इवान रेडली क्या मुसलमान थी उस वक्त? नहीं थी। क्या पाकिस्तानी थी? नहीं थी। वो मगरब की रहने वाली थी, उसने हमें बताया। इसके अलावा कई और लोग हैं जो अगर आप इंटरनेट पर जाएं तो आपको 3-4 ऐसे मुख्तलिफ नेशनलिटीज़ के लोग मिलेंगे जो आपको बताएंगे कि आफिया सिद्दीकी वहाँ मौजूद थी। इसका मतलब है कि आफिया सिद्दीकी को अगवा करके जेल में ले जाया गया था, वो जेल में मौजूद थी, अपनी मर्ज़ी से वहाँ नहीं गई थी। नाज़रीन इकराम, आफिया सिद्दीकी पर दूसरा इल्ज़ाम ये लगाया जाता है कि वो इंतहाई एक टेररिस्ट किस्म की शख्सियत थी। उन्होंने इंतहाई कीमियाई जरासीमी हथियार बनाए थे और एक ऐसा कमाल का मुहलक हथियार बना लिया था जो आलम कुफर चाहता था कि मुसलमानों के हाथ ना लगे। ये भी बिल्कुल काक एंड बुल स्टोरी है, बिल्कुल बेसलेस स्टोरी है। आफिया सिद्दीकी के बारे में हम इससे पहले भी बात कर चुके हैं कि वो PhD डॉक्टर हैं, वो कीमियाई हथियारों से उनका कोई ताल्लुक नहीं है, कोई दहशतगर्दी की तालीम उन्होंने हासिल नहीं की। उनका ताल्लुक सिर्फ ये है कि वो न्यूरो साइंटिस्ट हैं, वो बच्चे के दिमाग पर कमाल किस्म की उन्होंने रिसर्च की। उनकी रिसर्च को अमरीकी ज़मीर कहलाने वाले, इंसानियत का ज़मीर कहलाने वाले नोम चॉम्स्की ने कमाल की तहकीक करार दिया। उन्होंने कहा कि इस तहकीक के ज़रिए से आफिया दुनिया बदल सकती है। उनका कसूर सिर्फ इतना था, उनकी तालीम सिर्फ इतनी थी कि वो बच्चे के जहन को पढ़ चुकी थी और इमिटेशन के ज़रिए, यानी वालिदैन जो करते हैं उसके ज़रिए से एक कमाल का मनसूबा उसने बनाया था। लेकिन ये सारा ताल्लुक़ रखता था दिमाग से और बच्चों के दिमाग से, इसका टेररिस्ट से या टेररिज्म से कोई ताल्लुक़ नहीं था। आफिया के बारे में एक और बात कही जाती है कि जी आफिया के शौहर ने आफिया के खिलाफ गवाही दी है, आफिया के अंकल ने आफिया के खिलाफ गवाही दी है। तो मैं आपको यहाँ ये बताता चलूँ कि ये रिकॉर्ड पर चीज़ें मौजूद हैं कि आफिया सिद्दीकी और इसके शौहर दोनों के पीछे अमरीकी FBI लगी थी, लेकिन उसके बाद हैरत अंगेज़ तौर पर आफिया सिद्दीकी को तो पकड़ लिया गया लेकिन उनके शौहर को छोड़ दिया गया। तो इससे उनके शौहर के बयानिए के पीछे जो चीज़ें हैं उनके मुतल्लिक़ बखूबी गौर किया जा सकता है। अब फिर कहा जाता है कि आफिया सिद्दीकी के अंकल ने, जो शायद इस्लामाबाद में रहते हैं, उन्होंने एक बयान दिया था जो न्यूयॉर्क टाइम्स में छपा, जो जंग रावलपिंडी में छपा। उन्होंने बताया कि आफिया उनके पास आई थी और वो ख़ुद से अफ़गानिस्तान में जाना चाहती थी, वो अपने रवाबत इंतहा पसंद तंजीमों से बनाना चाहती थी। नाज़रीन कराम, अगर आप थोड़ा सा भी तरद्दुद करें, थोड़ी सी जहमत उठाएं, इंटरनेट पर थोड़ी सी रिसर्च करें, तो आपको आफिया सिद्दीकी के अंकल का एक साइन शुदा, दस्तखत शुदा एफिडेविट मिलेगा जिसमें वो साफ तौर बताते हैं कि ये जो न्यूयॉर्क टाइम्स में एक स्टोरी छपी और जंग रावलपिंडी में भी छपी और जिसमें कहा गया उनके अंकल की तरफ से कि वो आफिया उनके पास आई थी और वो बॉर्डर पार जाना चाहती थी, वो रवाबत बढ़ाना चाहती थी, ये टोटली फॉल्स एंड बेसलेस स्टोरी है, यानी कतई गलत है। यानी ये बात करने वाला खुद कहता है कि ये मुझसे गलत मंसूब है, इसकी फिर क्या हैसियत रह जाती है। एक और इल्ज़ाम जो आफिया सिद्दीकी पर लगाया जाता है कि कुछ रहनुमा हैं इंतहा पसंद जिनसे उनकी शादी हुई। हैरत अंगेज़ तौर पर बंदा सोचता है कि कैसा इल्ज़ाम है जिसका एक भी सबूत इल्ज़ाम लगाने वालों के पास नहीं है। उनके घर वाले कहते हैं उनकी कोई शादी नहीं हुई
اور جن کے نام سے کہا جاتا ہے کہ ان کے ساتھ شادی ہوئی وہ اس کا انکار کرتے ہیں، ان کا وکیل اس کا انکار کرتا ہے۔ مصیبت یہ ہے کہ ڈیکلن واش نے اپنا یہ جو آرٹیکل لکھا اس میں یہ سارا کچھ لکھ دیا، لہٰذا اب ہمیں انگریزوں پر اور مغرب پر تو پورا یقین ہے لیکن اپنی مظلوم بیٹی پر اور حقائق پر جو دلائل اور ثبوت والی چیزیں ہیں ان پر کوئی یقین نہیں۔ حالانکہ وہ تاریخ بھی غلط لکھتا ہے، پچھلی شادی کی، پچھلے شوہر سے جو علیحدگی ہوئی ہے، ڈیورس ہوئی ہے، اس کی ڈیٹ بھی غلط ہے اور عدت میں شادی کروا دیتا ہے۔ جناب عافیہ جیسی ایک ایسی بچی جو قرآن کی حافظہ بھی ہے، جو آج بھی دعائیں پڑھتی ہے، جو اسکارف لیتی ہے، اس سے یہ کیسے توقع کی جا سکتی ہے؟ پھر اس کے کوئی ثبوت نہیں ہے اور گھر والے اس کا انکار کرتے ہیں، لہٰذا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اچھا ہم کہتے ہیں ہیروں کی چوری ہوئی، ٹیررزم ہوا، القاعدہ سے روابط ہوئے، خدا کے بندو امریکہ سے تو پوچھ لو کہ عافیہ صدیقی پر اصل میں انہوں نے الزام کیا لگایا ہے۔ اگر آپ وہ ایف آئی آر پڑھیں یا ان عدالتوں کے نوٹیفیکیشن دیکھیں یا ڈاکومنٹس دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے صرف 6 الزامات امریکی عدالت نے عافیہ پر لگائے ہیں، لیکن خدا ہمیں ہدایت دے کہ ہم اس کے علاوہ بھی الزامات لگا رہے ہیں جو امریکہ کو بھی نہیں سوجے۔ انہوں نے نمبر 1 جو الزام لگایا ہے انہوں نے کہا ہے اٹیمپٹڈ مرڈر آن آفیشلز، یعنی یو ایس آفیشلز، یعنی انہوں نے امریکی فوجیوں پر گن تان لی، انہوں نے امریکی ایف بی آئی پر گن تان لی، انہوں نے امریکی ٹرانسلیٹر پر یا جو وہاں موجود تھا اس پر گن تان لی، یعنی 6 کی 6 شکیں جو اس وقت آپ سکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں ان کا تعلق افغانستان کے صرف ایک واقعہ سے ہے اور صرف ایک الزام ہے کہ عافیہ نے 5-6 لوگوں پر گن تان لی، صرف 6 شکیں ہیں، اس کے علاوہ کوئی الزام عافیہ پر امریکہ کی طرف سے بھی عائد نہیں کیا گیا۔ لیکن ہم کتنے الزامات عافیہ پر لگا رہے ہیں، ہمیں شرم نہیں آتی۔ ناظرین اکرام، جہاں تک اس کیس کا پرٹیکولر معاملہ ہے، اس میں آپ اگر غور کریں تو عافیہ صدیقی خود یعنی عدالت بھی امریکی ہے اور پیش کرنے والے بھی امریکی ہیں، ثبوت دینے والے بھی امریکی ہیں، لیکن اس سب کے باوجود عافیہ صدیقی کے خلاف امریکی عدالت میں بھی نہ تو اس گن پر عافیہ صدیقی کے فنگر پرنٹ ثابت کیے جا سکے ہیں، نہ ہی عافیہ صدیقی کی گن سے کوئی گولی چلی ثابت کی جا سکی، کوئی ایویڈنس وہ اپنی عدالت میں پیش نہیں کر سکے امریکی عدالت میں بھی، جبکہ اس کے جواب میں عافیہ صدیقی کو انہوں نے جو گولیاں ماری وہ بمشکل بچی بیچاری، ہاسپٹلائزڈ رہی کئی دن اور پھر اس کو خلاف قانون، یعنی جس ملک میں جو وقوع ہوتا ہے وہیں اس کو عدالتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن عافیہ صدیقی کو امریکہ میں لے گئے۔ اب جب امریکہ میں لے گئے تو وہاں فنگر پرنٹس کوئی نہیں، وہاں کوئی ثبوت کوئی نہیں، اور اس کے بعد جو جیوری بنائی گئی عافیہ صدیقی خود کہتی ہیں کہ اس میں سے 2 لوگوں کو انہوں نے جیوری میں سے نکال دیا گیا۔ وہ کیسے نکالا گیا وہ بھی عجیب کہانی ہے کہ ایک شخص امریکہ جیسے ملک میں اٹھتا ہے، وہ ان 2 لوگوں کے خلاف تقریریں کرتا ہے، ان کو دھمکیاں دیتا ہے، ان کو جان سے مارنے وغیرہ کی دھمکیاں دیتا ہے، لہٰذا وہ جیوری سے 2 لوگ الگ ہو جاتے ہیں، 2 لوگ نئے لائے جاتے ہیں، لہٰذا یہ پورا اہتمام کیا گیا کیونکہ وہ 2 لوگ سچ کہنا چاہتے تھے، لہٰذا انہیں ہٹایا گیا، 2 لوگ نئے لائے گئے، اب عافیہ کے خلاف ایک کیس سنا دیا گیا۔ اب دنیا کے یہ جو ماہرین قانون ہے وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ کیسی بات ہے جناب اعلیٰ کہ ایک خاتون صرف گن تانتی ہے اور اس کی آپ 86 سال سزا دے دیتے ہیں، یہ کون سی دنیا کے قانون میں ہوتا ہے؟ لیکن بغیر ثبوتوں کے یہ سارا کچھ کر دیا گیا۔ اب آ جائیے کہ ہمارے لوگوں کو نہ جانے کیا مسئلہ ہے کہ وہ اس مظلوم امت کی بیٹی کے خلاف بڑھ چڑھ کے باتیں کر رہے ہیں، پوسٹیں لکھ رہے ہیں، حالانکہ میں بتاتا ہوں کہ امریکی لوگ بھی اس مقدمے سے، اس فیصلے سے مطمئن نہیں ہیں۔ ناظرین اکرام، مثلاً وہی ڈیکلن واش جن کے آرٹیکل کا ترجمہ کر کے دھڑا دھڑ مسلمان شیئر کر رہے ہیں اور اپنی بہن کے خلاف بے تکی زبانیں استعمال کر رہے ہیں، اسی ڈیکلن واش کے اخبار کی سب ایڈیٹر ہیں، ان کا نام ہے وکٹوریہ بریٹن۔ وکٹوریہ بریٹن اسی اخبار سے تعلق رکھتی ہیں جس کا آرٹیکل بڑا ہمیں پسند آتا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ بغیر ثبوتوں کے مشکوک گواہوں کی وجہ سے یہ جو فیصلہ عافیہ کے خلاف سنایا گیا ہے نری اشتعال انگیزی ہے۔ میں سلام کرتا ہوں اس کو، ہم سے تو وہی بہتر ہے جو امریکن بھی ہے، جو مسلمان بھی نہیں ہے، جس کا کلمے کا رشتہ بھی نہیں ہے، لیکن وہ حق بات کہتی ہے۔ ہماری زبانوں پر نہ جانے دماغوں پر کون سا فالج گرا ہے کہ ہمیں حق کہتے ہوئے پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، اسی طرح ہمارے ایک وکیل ہیں پاکستانی، داؤد غزنوی ان کا نام ہے، انہوں نے بڑی شاندار عافیہ صدیقی پر کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے عافیہ انہرڈ، یعنی عافیہ ایک ایسی بیچاری مظلوم خاتون ہے جسے دنیا نے سنا ہی نہیں، جسے عدالت نے سنا ہی نہیں، اس کا موقف سنا ہی نہیں گیا، اس کے خلاف ویسے ہی فیصلے سنا دیے گئے۔ یہ کتنی شاندار کتاب ہے کہ میں پہلے بھی تذکرہ کر چکا ہوں نوم چومسکی کا،
جو بہت بڑی آواز ہیں، اس وقت پوری دنیا میں ضمیر کی آواز کہا جاتا ہے، بہت بڑے اسکالر ہیں، انہوں نے اس پاکستانی کی کتاب کو، داؤد غزنوی کی کتاب کو پڑھ کے اس کی تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ بالکل انہوں نے درست لکھا ہے۔ ایک اور الزام لگایا جاتا ہے جی کہ عافیہ تو امریکی شہری ہے، ہمیں نہ جانے یہ بات کہتے ہوئے کیوں شرم نہیں محسوس ہوتی؟ عافیہ ہماری بیٹی ہے، عافیہ امت مسلمہ کی بیٹی ہے، عافیہ کے والدین کراچی میں بیٹھے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ چند حقائق میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اب آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ آپ ہر کم از کم مسلمان تک ان حقائق کو ضرور پہنچائیے تاکہ کوئی ناواقفیت میں یا کوئی کسی طرح سے بے خبری میں عافیہ بہن کے خلاف باتیں نہ کر سکے۔ عافیہ بہن مظلوم ہماری بہن ہے، وہ ایک مسلمان ہے، اس کی عزت کا دفاع بھی ہم پر فرض ہے، اس کو جیلوں سے نکالنا بھی ہم پر فرض ہے، اس کی بجائے ہم اس پر یہ جو طعن و تشنیع کے نشتر چلاتے ہیں، الزامات لگاتے ہیں، اس سے ہمیں توبہ کرنی چاہیے اور اپنی بہن کے دفاع کے لیے اس ویڈیو کو ہر شخص تک پہنچا دینا چاہیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔